मदीने का सफर है। ये सफर बड़ा निराला है। दुरूद पढ़ते पढ़ते, आंसू बहाते बहाते अपने मोबाइल में जरा सेलेक्टेड नाते भी डाउनलोड कर लीजिएगा। सफर मदीना की नाते हों, दिल में नबी की यादें, लब पर नबी की नातें, जाना तो ऐसे जाना सरकार की गली में, एक रोज होगा जाना सरकार की गली में, होगा वहीं ठिकाना सरकार की गली में। अब सारा रास्ता आपने दुरूद पढ़ना है, फजूल बातें नहीं करनी। और सच बताऊं, जब मदीने की तरफ बस जाती है या गाड़ी जाती है और थोड़ी थोड़ी देर बाद जो बोर्ड आता है ना कि मदीना 200 किलोमीटर रह गया है, फिर थोड़ी देर बाद आता है मदीना 150 किलोमीटर रह गया है, उस वक्त जो कैफियत बनती है ना, अल्लाह अकबर, धड़कनो तुम ही कहो वक्त वो कैसा होगा, सामने मेरे जब गुंबदे खजरा होगा। बात क्या है बादे सबा, इतनी क्यों मुअत्तर है, सब्ज सब्ज गुंबद को चूम कर चली होगी। खुदा की कसम, मेरे आका जब मदीने में थे ना, उस वक्त तो गलियां कैसी महकती थी कि साहबा रास्ते तलाश कर लेते थे नबी पाक की खुशबू से। मगर सच्ची बात यह है, आज 1450 साल गुजरने के बाद भी किसी की आंखों पर पट्टी बांध दें, बस शर्त एक है, नाक इश्क रसूल वाली होनी चाहिए, कल्ब इश्क रसूल वाला होना चाहिए, वायरस नहीं होना चाहिए। हाँ, कोविड वायरस आया था तो सूंघने की सलाहियत खत्म हो गई थी ना, जायका भी नहीं आता था। तो आज भी कुछ लोगों को वायरस आता है तो खुशबू नहीं आती, वरना इश्क रसूल वाली नाक हो, आंखों पे बेशक पट्टी बांध दे, मदीने की गलियां बताती आका गुजर कर गए। अरसा हुआ तैबा की गलियों से वो गुजरे हैं, इस वक्त भी गलियों में खुशबू है पसीने की। मदीने की क्या बात है। अब जैसे मदीना करीब आ जाए, मुमकिन हो तो बस वालों से बात करके रुकवा कर या आखिरी स्टेशन पर वुजू कर लें कि अब मदीने में दाखिला हो तो बावुजू हो, किस तरह पांव रखे वहां साहिबे बसीरत आंखें बिछी हुई हैं हर जा तेरी गली में। हो सके तो आला हजरत का ये कलाम जो है अपने साथ डाउनलोड भी कर लीजिएगा, पढ़ते भी रहिएगा कि भीनी सुहानी सुबहों में ठंडक जिगर की है, कलियां खिली दिलों की हवा ये किधर की है। आला हजरत तो झंझोड़ रहे हैं, हाँ हाँ रहे मदीना है, गाफिल जरा तो जाग, ओ पांव रखने वाले ये जा चश्मो सर की है। अल्लाह अकबर, अपने कदम और वो खाके पाक, हसरत मलाइका को जहां वज़े सर की है। अल्लाह अकबर। इस कलाम का एक शेर मुझे बहुत पसंद है। कमाल की बात आला हजरत कहते हैं कि देखो ये जो रास्ता है ना जो मदीने को जा रहा है, मेरा जी चाह रहा है कि हर कदम पर मैं अपनी जान कुर्बान कर दूं। कहते हैं वारू कदम कदम पे हर दम है जाने नौ, क्यों ये राहे जां फिजा मेरे मौला के दर की है। ये रास्ता मदीने को जा रहा है। वारो कदम कदम पे के हर दम जाने नो, वारो कदम कदम पे के हर दम है जाने नो, ये राह जां फिजा अब आपकी सवारी मदीने में दाखिल हो चुकी है। कैसी ठंडी ठंडी हवाएं आ रही हैं, फजाओं में अजब खुशबू है। शायर ने सच लिखा है, हक लिखा है कि मदीने आके हम समझे तकद्दुस किसको कहते हैं, मदीने आके हम समझे तकद्दुस किसको कहते हैं। हवा पाकीज़ा पाकीज़ा, फजा संजीदा संजीदा, अपने आंसुओं को बहने दीजिएगा। ये कैफियत बनाइएगा कि भागा हुआ मुजरिम अपने आका की बारगाह में जा रहा है। चला हूं एक मुजरिम की तरह मैं जानिबे आका, चला हूं एक मुजरिम की तरह मैं जानिबे आका, नजर शर्मिंदा शर्मिंदा
بدن لرزیدہ لرزیدہ. اب آپ نے درود پڑھتے پڑھتے مدینے کی گلیوں میں داخل ہونا ہے. ہاں یہ وہی گلیاں ہیں. دیکھیں دنیا میں اگر کسی صدر کسی بڑے شخصیت کے گھر کی طرف جائیں تو راستوں میں پولیس کے پہرے ہوتے ہیں. حدیثوں میں آتا ہے مدینے کی گلیوں پر فرشتے پہرا دے رہے ہیں. ارے یہ محبوب کی گلیاں ہیں, یہ آقا کی گلیاں ہیں. اللہ اکبر. اب مدینے میں جب داخل ہو جائیں جلدی نہ کیجئے گا. اپنے ہوٹل میں سامان رکھ کے وہی بات کہ اگر تھکاوٹ ہے تو کچھ آرام کر لیں. اب تو آج تو عید کا دن ہے نا. ارے بلکہ جن کے صدقے عید ملی ہے آج ان کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے, غسل کرنا ہے, نئے کپڑے پہننے ہیں. آقا کو سفید رنگ پسند ہے, سفید رنگ کا لباس پہنے. میرے آقا خوشبو پسند فرمایا کرتے, ہو سکے تو عود یا مشک کی خوشبو لگائیں. نبی پاک کو مسواک پسند تھی, مسواک بھی کر لیں, غسل کیجئے. اب جناب اللہ کرے کہ اس دن امامہ شریف بھی سنت کے مطابق پہنے, اور اب نبی پاک کی بارگاہ میں تیار ہو کر نگاہیں جھکا کر ہاتھ میں تسبیح لیے درود پاک کا ورد کرتے ہوئے اب مسجد نبوی کی طرف جانا ہے, اور اپنے گناہ بھی یاد کرنے ہیں. اپنے دل میں یہ کیفیات لانی ہے کہ میں کیسے نبی پاک کی بارگاہ میں منہ دکھاؤں گا, میں نے تو بڑے گناہ کیے ہیں. ارے مجھ جیسے نافرمان کو یہاں بلا لیا گیا ہے. سیدی اعلیٰ حضرت کے وہ اشعار اگر یاد آ جائیں تو مزید ذوق میں اضافہ ہوگا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ کتنے گناہ ہیں اف بے حیائیاں کہ یہ منہ اور تیرے حضور. ہاں تو کریم ہے, تیری خو درگزر کی ہے. سرکار ہم گواروں میں طرز ادب کہاں, ہم کو تو بس تمیز یہی بھیک بھر بھر کی ہے. آقا جائیں کہاں, پکارے کسے, کس کا منہ تکیں, کیا پرسش اور جا بھی سگے بے ہنر کی ہے. بد ہیں تو آپ کے ہیں, آقا کدھر جائیں, آپ ہی کے تو ہیں. بد ہیں تو آپ کے ہیں, بھلے ہیں تو آپ کے, ٹکڑوں سے تو یہی کے پلے, رخ کدھر کریں, جائیں کہاں, پکارے کسے, کس کا منہ تکیں. آقا کیا کسی اور سے بھی توقع نظر کی ہے. بس یہ باتیں ذہن میں لا کر اپنے گناہوں کو یاد کر کے اور اس کیفیت کے ساتھ چلیے گا کہ چلا ہوں ایک مجرم کی طرح میں جانب طیبہ چلا ہوں ایک مجرم کی طرح میں جانب طیبہ نظر شرمندہ بدن لرزیدہ. جب نبی پاک کے در پر جانا, آقا کی بارگاہ میں جانا, تو مجھ گناہگار کا, ہم گناہگاروں کا سلام بھی ضرور پیش کرنا, اور آقا سے کہنا آقا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں. یہ کہنا آقا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں, بلاوے کے منتظر ہے لیکن یہ کہنا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں, بلاوے کے منتظر سرکار ہم گواروں میں طرز ادب کہاں, ہم کو تو بس تمیز یہی بھیک بھر کی ہے. آقا جائیں کہاں, پکارے کسے, کس کا منہ تکیں, کیا پرسش اور جا بھی سگے بے ہنر کی ہے. بد ہیں تو آپ کے ہیں, آقا کدھر جائیں, آپ ہی کے تو ہیں. بد ہیں تو آپ کے ہیں, بھلے ہیں تو آپ کے, ٹکڑوں سے تو یہی کے پلے, رخ کدھر کریں, جائیں کہاں, پکارے کسے, کس کا منہ تکیں. آقا کسی اور سے بھی توقع نظر کی ہے. کہ دیکھو یہ جو راستہ ہے نا جو مدینے کو جا رہا ہے, میرا جی چاہ رہا ہے کہ ہر قدم پر میں اپنی جان قربان کر دوں. کہتے ہیں واروں قدم قدم پہ ہر دم ہے جانے نو, کیوں یہ راہ جاں فضا میرے مولا کے در کی ہے. یہ راستہ مدینے کو جا رہا ہے.
وارو قدم قدم پہ کہ ہر دم جانو وارو قدم قدم پہ کہ ہر دم ہے جانو یہ راہ جان فضا ٹھیک ہے گناہ گار ہوں، ٹھیک ہے خطا کار ہوں، نافرمان بھی ہوں، مگر آقا کے در نہیں جاؤں گا تو کدھر جاؤں گا؟ اگر ان کے پاس نہیں جاؤں گا تو میرا ہے کون؟ شفاعت کی خیرات مجھے انہی سے تو لینی ہے۔ ارے آقا تو وہ ہیں کہ تم اس کے مددگار ہو، تم اس کے طرفدار، جو تم کو نکمے سے نکما نظر آئے، لگاتے ہو اس کو بھی سینے سے آقا جو ہوتا نہیں منہ لگانے کے قابل۔